अस्सलाम वालेकुम गाइस, आपकी अपनी व्लॉगर शमा राजपूत आज आपको लाहौर की सैर कराएगी। कुछ खट्टी कुछ मीठी बातें करेगी आपसे और चिल भी करेगी, मस्ती भी करेगी और आपको दाता हजूर के दरबार का नज़ारा भी कराया जाएगा। चले जी निकलते हैं घर से। ले जी हम निकल पड़े हैं अपने घर से स्लोली स्लोली जाते हुए। लेकिन आज लाहौर में गर्मी कम थी, बादल थे। खैर बारिश तो नहीं थे, बादल थे थोड़े थोड़े, धूप इतनी ख़ास नहीं थी। तो फिर भी हमने कहा कि जी आज हम दिन के टाइम व्लॉग के लिए जाएंगे और अपने दोस्तों को लाहौर की सैर भी कराएंगे और लाहौर का बताएंगे कि लाहौर में रश होता है या नहीं होता है रश, लेकिन इस सड़क पे थोड़ा सा कम रश है। और जाते हुए जी मैंने अपना भी चेहरा दिखाया, मैं कैसी लग रही हूँ धूप में। आज मैं धूप में निकली हुई थी, लेकिन इसका रिएक्शन शाम तक पता चलेगा मेरे साथ क्या होता है। ले जी आपसे बातें करते करते हम लोग पहुँच चुके हैं स्कीम मोड़ इशारे पे। यहाँ से हम चलेंगे मुल्तान रोड दाता दरबार की तरफ सड़क पे, और रास्ते में आपको दिखाएंगे कि कौन कौन से स्टॉप पे और कौन कौन से रश की जगह आती हैं। ले जी हम स्कीम मोड़ से यतीम खाने की तरफ रवां दवा हैं जी। ले जी ये ट्रक वाला भी आ गया। ट्रक वाला कहता है जी मुझे भी इसमें ले लें, मुझे भी दिखाएं व्लॉग अपने में। ले जी हम यतीम खाने की सड़क पे रवां दवा हैं जी। मुल्तान रोड इसको बोला जाता है। और जी वो इतना रश सिर्फ इस टाइम होता है तो इशारों पे होता है, अदरवाइज़ कम होता है। ले जी जाते हुए ये आ गया जी चबुर्जी चौक आ गया है। ये पुराना एक अपना मकबरा कह लें या इसको जो भी सैरगाह कह लें, बादशाहों के वक़्त की ये अपना चबुर्जी चौक मेन में है इस टाइम। और इसके साथ छोटी पार्क भी है। चलें जी आगे चलते हैं। ले जी चलते चलते हम लोग आ चुके हैं जी दाता दरबार के बाहर। ये दाता दरबार के बाहर का नज़ारा है जी, जो आपको दिखाया जा रहा है, जहाँ पे 24 घंटे ही रश होता है। यहाँ पे जो भी आए ख़ास तौर पे अपने मोबाइल, अपने पर्स, अपने कानों और अपने गले का ख्याल रखें जिन्होंने ज़ेवर पहना हो। ले जी हमारी दरबार के अंदर हाज़िरी हो चुकी है और हाज़िरी होते हुए जहाँ पे ये लोग खड़े हैं ये चिराग गाह है। यहाँ पे चिराग जलाए जाते हैं। और आगे चलिए जी ये हैं जी यहाँ पे जूतों के स्टॉल हैं। यहाँ पे मेहमानों के जूते रखे जाते हैं। जैसे हम लोग आए हैं हमारे जूते रख लिए गए हैं जी। और यहाँ के जूते रखवाने के बाद चोरी होने का डर नहीं होता, जो मस्जिदों में बहुत ज़्यादा होता है। और लें जी आपको दिखाएंगे कि दरबार शरीफ के अंदर हाज़िर हो चुके हैं। दरबार में जो है रश तो इतना आगे जाके देखा जाएगा, एंट्रेंस पे रश नहीं है, साफ़ सुथरा माहौल है। गर्मी है, लोग अपने साए के नीचे यहाँ पे जो है बेआसरा औरतें भी बहुत सारी हैं जिनको कोई नहीं संभालता, वो भी यहीं पे बैठी हैं, सो रही हैं, खा रही हैं। ये ले जी आपको दादा हज़ूर का सेहन दिखाया जा रहा है, क्योंकि ये है मर्दों वाला एरिया। यहाँ पे औरत का जाना अलाउ नहीं है और मर्दों की साइड पे औरतों की साइड पे मर्द का आना अलाउ नहीं है। यहाँ पे शाम के टाइम अगर आया जाए 9 बजे के बाद, तो वो बेआसा लोग जो लाहौर में काम करते हैं और यहाँ पे वो आके सो जाते हैं जिनके पास रेंट नहीं होते। ये देखिए ये पूरी पूरी फैमिलियाँ आई हुई हैं, पूरी पूरी फैमिलियाँ आके यहाँ पे अपना सलाम पेश करती हैं, उसके पास यहाँ पे नात ख़ानी करती हैं और उसके बाद अपने अपने दुख रोने के बाद वापस अपने घरों को चले जाते हैं। कुछ यहाँ पे मेरे जैसी बहनें जिनका कोई भी नहीं है वो यहीं पे ही रहती हैं, उनको यहाँ से निकाला नहीं जाता क्योंकि वो औरत होती है। सड़कों पे सिर्फ वही औरतें आपको लाहौर में नज़र आएंगी जो नशावर होंगी, जो उस तरह दुखों की मारी होंगी, इस दरबार के अंदर होंगी जी। कभी भी वो इस दरबार से बाहर नहीं निकाली जाती, इनको खाना भी मिलता है और वो अपना ऐसे ही रह सकती हैं। देखें ना, बहुत बहुत दूर से लोग आए होते हैं और अपना कोई 1 दिन के लिए आता है, कोई 2 दिन के लिए आता है, क्योंकि हर किसी का मानना है कि दाता हजूर बहुत बड़ी हस्ती हैं। किताबों में भी लिखा है इनके बारे में, बहुत कुछ लिखा है, क्योंकि ये अपने अल्लाह को राज़ी करते रहे हैं, अपने नबी को राज़ी करते रहे हैं। ये उनके बताए हुए इल्म पे चलते रहे हैं, उनके बताए हुए रस्तों पे चलते रहे हैं, जो कि हम नहीं चलते हैं। हम
ہر کسی کا دل دکھا دیتے ہیں، ہم ہر کسی کو جو ہے نا وہ نیچا دکھا دیتے ہیں، ہمارے پاس تھوڑا بہت پیسہ آ جائے ہم اپنے سے نیچا لوگوں کو سمجھتے ہیں۔ لیکن یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اللہ کے بتائے ہوئے رستے کو اپنایا اور اپنی عبادتیں کی، ان عبادتوں کی وجہ سے آج ان کے مقام ہیں اور ان کے رہتی دنیا تک ان کے نام رہیں گے، کہ انہوں نے عبادتیں ہی ماشاءاللہ بہت کی ہیں، جنہیں جی ہمیں لائن میں لگا دیا گیا ہے۔ ان کی عبادت، ہم کہتے ہیں جی ہم عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ایک قطرہ بھی نہیں کرتے۔ جنہوں نے پتھر کھائے، جنہوں نے سبزہ کھا کے بھوک برداشت کی، ہم تو روٹی کے بغیر ایک منٹ نہیں رہ سکتے، ہم چوری کر لیتے ہیں۔ یہ ہستیاں وہ ہیں جن کا آج نام ہے، جن کا آج مقام ہے۔ انہوں نے اپنے پیٹ پہ پتھر باندھ باندھ کے، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیٹ پہ پتھر باندھتے تھے جنگ کے دوران، ان لوگوں نے بھی اس طرح کی یہ چیزیں کر کے تب جا کے ان کو یہ مقام ملے ہیں۔ لے جی دربار کے اندر حاضر ہو چکے ہیں، ہم بھی دعا کریں گے، آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجئے گا جی۔ داتا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، تو لے جی ہمارے پھول اندر ان کے اپنا زیارت پہ پہنچ چکے ہیں، ان کے اپنا قدموں میں رکھ دیے گئے ہیں۔ ہمارا چھوٹا سا نذرانہ تھا پھولوں کا، لے جی ہم اندر سے آپ کو تھوڑا سا نظارہ کرائیں گے، آپ دعا کیجئے گا اور ہمارے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، یہ ایک ایسی ہستی ہیں، ان کے بارے میں سنا جاتا ہے کہ جب یہ لاہور میں آئے تھے تو ان کے خلاف بہت سارے ہندو تھے، کیونکہ ان کے پاس لوگ فیض کے لیے بیٹھے رہتے تھے، یہ لوگوں کو راستہ دکھاتے تھے نیکی کا، نماز کا، قرآن کا۔ تب علم اور قرآن اتنا نہیں تھا، ہندو اپنا لوگ زیادہ تھے، تو ان کے جو ہندوؤں کے آگے جو ہوتے ہیں نا، جن کو بولا جاتا ہے یہ تویز دھاگے والے، جادو ٹونے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ ان کے بہت خلاف تھے، کیونکہ وہ اپنا ایک اڈا چلا رہے تھے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر کے۔ تو داتا حضور آ گئے تو تھوڑی سی دنیا ان کی طرف ہونا شروع ہو گئی، ان کے باتیں سن کے، قرآن سن کے، نمازیں دیکھ کے۔ لے جی یہ داتا حضور کے اندر ایک چشمہ ہے پانی کا، جس سے فیض ہے، کوئی بھی بیماری ہو، جلد کی بیماری ہو، کوئی بھی ایسی بیماری ہو، یہ پانی اگر بطور ذہن میں رکھ کے کہ مجھے اس پانی سے میرا اللہ شفا دے گا، تو وہ پیا جائے تو ضرور شفا ملتی ہے۔ جی یہ نیچے ہے جی لنگر خانہ، جہاں پہ عورتوں کا الگ ہے، مردوں کا الگ ہے۔ یہاں پہ عورتیں اپنا انتظار کر رہی ہیں بچوں کے ساتھ کہ پہلی والی جو عورتیں اندر بیٹھی ہیں وہ کھانا کھا لیں، اس کے بعد ان کی باری آئے گی۔ داتا حضور کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ان کا ایک بہت قصہ مشہور ہے، کتابوں میں مشہور ہے، بڑوں سے بھی سنا ہے، کہ جب یہ لاہور میں بیٹھے تھے نا اس جگہ پہ، تو ایک جادو والا تھا، تو جادو والے نے دودھ لیتا ہوتا تھا لوگوں سے کہ اگر تم لوگ مجھے یہ دودھ نہیں پہنچاؤ گے تو تم لوگوں کی بھینسیں خون دیں گی۔ ہوتا بھی تھا کیونکہ وہ جادو کے ذریعے سے کرتا تھا۔ داتا حضور نے ایک دن بولا کہ آپ یہ دودھ سارا میرے یہاں پہ چھوڑ جاؤ اور جا کے دیکھو کہ آپ کی بھینسوں میں خون آتا ہے۔ لیکن وہی بات ہوئی کہ وہ جب گجریاں اپنے گھر گئیں تو ان کی بھینسوں نے اتنا دودھ دیا کہ ان کے گھر کے برتن بھی ختم ہو گئے۔ جب یہ چیز پتہ چلی اپنا جادو کرنے والے کو، تو اس نے پھر جی مقابلہ کرنے کے لیے داتا حضور کو بولا کہ جی لیں میں آسمان پہ اڑتا ہوں اور مجھے آسمان سے نیچے اتار کے دکھا۔ داتا حضور تھوڑا سا مسکرائے اور آنکھیں بند کر لی، انہوں نے اشارہ کیا، بولا بھی نہیں، انہوں نے اشارہ کیا اپنے جوتوں کا، جن کو کھڑاویں بولا جاتا ہے، انہوں نے اشارہ کیا اور ان کی وہ کھڑاویں جو تھیں انہوں نے اس جادو کرنے والے کو آسمان پہ جا کے مارا، اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑا، اور داتا حضور سے اس نے معافی مانگی، اس نے اپنا معافی مانگی، اور داتا حضور نے بتایا کہ میرے رب کے اشارے سے یہ جوتوں نے کام کیا ہے، میں ایک عبادت کرنے والا انسان ہوں اپنے رب کی، اپنے سونے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو یہ کام جو تو جادو کے ذریعے لوگوں کو بھٹکا رہا ہے، یہ کام تو عام سی بات ہے، یہ میری جوتے کریں گے جن کو کھڑاویں بولا جاتا ہے۔ تو آج تک داتا حضور کے در پہ کوئی آ کے دعا کی ہو رد نہیں ہوتی۔ بہت ساری بہنیں بھی یہاں پر آتی ہیں، بہت سارے میرے بھائی بھی آتے ہیں،
آج مجھے بتائیے گا آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا، اور